बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट ईसा नकवी साहब। ईसा नकवी साहब से आज इस पर बात करेंगे। ईसा साहब, मैंने बहुत सारे हमारे जो सफ़ीर हैं उनसे बात की है। वो कहते हैं दो ही मामलात हैं जिनके ऊपर मुश्किल और मसाइल आ सकते हैं। एक है GSP प्लस स्टेटस और एक है अमेरिका। इसके अलावा इंडिविजुअल सैंक्शंस क्या आती हैं, क्या ये इतना मैटर नहीं करता। तो ये है मंजरनामा। दूसरी तरफ अब उसके नतीजे में होना क्या था। असल में मामला जो है ना, देखें, अमेरिका से या कहीं और से नहीं होना, वो पाकिस्तान के इंटरनल मामला जो है वो असल में आखिरी चोट उसके ऊपर वही होनी है। ये कैटलिस्ट होंगे ये सारे। अडियाला जेल में इमरान खान साहब ने ये जो कहा कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, कमेटी बना दी, कमेटी से जो है वो राब्ता नहीं हुआ। अब उसके बाद इन्होंने पोस्टपोन कर दी कि हम अपनी सिविल नाफरमानी की तहरीक को पोस्टपोन करने जा रहे हैं। अगले स्टेप पर क्या होता है, हुकूमत जो है वो कहती है कि हम ये तो मुज़ाकरात के इख्तियारात नहीं हैं। फिर उनको कहते हैं कि जनाब इनके पास तो मुज़ाकरात के इख्तियार हैं। फिर हुकूमत कहती है कि हम जो है कमेटी बनाएंगे, कमेटी में पीपल्स पार्टी भी शामिल होगी, MKM भी शामिल होगी, और हम इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड रखकर मुज़ाकरात करेंगे। सबसे पहली बात तो ये कि राना सनाउल्लाह जो ये कहते हैं कि हमारी हुकूमत इदारों के मातहत है, इकरार करते हैं इस बात का, तो आपने उन्हें ऑन बोर्ड नहीं रखना, आपने वो करना है जो उन्होंने कहना है। फिर इसका मतलब तो ये है। बहरहाल वो कहते हैं कि हम ये कमेटी बना रहे हैं और इतवार तक मुज़ाकरात शुरू होंगे। तो साथ ही दो डेवलपमेंट्स हो जाती हैं। एक ये होती है कि जनाब अलकादिर केस जो है उसका फैसला महफूज हो गया, 23 दिसंबर को सुनाया जाएगा, जिसमें शुनीद यही है कि सजा जो है वाला मामला वो हो जाएगा। इमरान खान कहते हैं कि जो उनकी कमेटी थे उसके अरकान मुलाकात के लिए आ जाए। उमर अयूब, असद कैसर, उसके अलावा अली अमीन, हामिद खान, साहबजादा, हामिद रजा, हामिद खान, उसके अलावा लामा राजा, नासिर अब्बास, अली अमीन गंडापुर, इन तमाम को जो है वो मुलाकात के, सलमान अकरम राजा मुलाकात के लिए बुलाते हैं। अच्छा, कुछ लोगों की मुलाकात फिर नहीं हो पाई। ऐसा नहीं है कि वो नहीं गए, वो अडियाला जेल पहुंचे थे, उनको क्लियरेंस नहीं मिली, उनकी मुलाकात नहीं हुई। अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हो गई है। अब उसके बाद खबर क्या आती है, इमरान खान का पैगाम साहबजादा हामिद रजा अपने ट्विटर पे शेयर करते हैं। वो कहते हैं कि इमरान खान का पैगाम, तहरीक इंसाफ की जानिब से मुज़ाकरात करने की पेशकश का मजाक उड़ाया गया और ये तासुर दिया गया कि हमने घुटने टेक दिए हैं। मुज़ाकरात की पेशकश और सिविल नाफरमानी की तहरीक मौखर करने की बात मुल्क के वसी तर मफाद में की थी। हुकूमत अगर इसमें दिलचस्पी नहीं रखती तो हमने भी मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की कनपटी पर बंदूक नहीं रखी। हमारी मुज़ाकरात की पेशकश को हमारी कमज़ोरी हरगिज़ नहीं समझा जाए। अब भी अगर हुकूमत चाहती है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू ना हो तो हमारे दोनों मुतालबात पर हमसे राब्ता किया जाए या हमें कायल किया जाए कि ये मुतालबात गैर आइनी है और इन पर बात मुमकिन नहीं। और साथ ही उन्होंने अपनी राय इस पर दी कि PTI को मुज़ाकरात में मौक़िफ़ नरम रखने की कोई ज़रूरत नहीं। तो मामला जो है वो बिगड़ गया। असल में ट्रिकी क्वेश्चन ये है कि अगर ये सिविल नाफरमानी की कॉल जिस तरीके से देने का इरादा रख रही है तहरीक इंसाफ, और उसमें वो कहते हैं कि रेमिटेंसेस से काम स्टार्ट करना है और ऑनवर्ड फिर दीगर इक़दामात लेने हैं। आपको पता है कि इस किस्म की किसी कॉल को प्रैक्टिकली आजमाया नहीं गया कि जो सक्सेसफुली की गई हो। बट क्वेश्चन ये है कि आज से पहले जब इसकी अटेम्प्ट की गई थी, क्या उस वक्त तहरीक इंसाफ पॉपुलैरिटी की उस महराज पे थी जिस पे आज नहीं। दूसरी बात ये कि ये तस्वुर मैं एक वीडियो में अपना अंदाज़ा भी शेयर कर चुका हूँ कि पाकिस्तान को बहैसियत जब आप मुल्क देखते हैं तो अपना जो टोटल पोटेंशियल है उसके 20% पे आप ऑपरेट कर रहे हैं। यानी एक मशीन है जिसमें 100 की रफ्तार से चलने की कैपेसिटी मौजूद है, लेकिन वो 20 की रफ्तार से चल रही है, एक गाड़ी है। अब खान साहब जो है उनके फॉलोअर्स, हम कहते हैं कि ये कॉल उनकी ना फ्लॉप हो जाती है, वो नहीं को बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं होते, लेकिन वो 10% अचीव कर लेते हैं। तो जब 20 का 10% है वो बनेगा 2। जो मुल्क ऑलरेडी 100 की बजाय 20 पे ऑपरेट कर रहा है वो 18 पे ऑपरेट करने लगेगा, तो सोचें क्या सूरत हाल होगी। बिल्कुल। तो सूरत हाल तो ख़राब होनी है। फिर दूसरी तरफ आपको मालूम है, ये अब बात तय है कि 20 जनवरी तक का डेडलाइन है आपके पास, काउंटडाउन शुरू हो गया है। इस काउंटडाउन के इख्तिताम के बाद मामलात को वैसे चलाना जैसे अब चल रहे हैं ये मुमकिन नहीं है।
اور اگر یہ آپ نے ممکن کرنے کی کوشش کرنی ہے تو پھر اس کی ایک پرائس، اس کی ایک قیمت ہے. خواجہ آصف صاحب کی بات سن لیں، وہ بڑے واضح طور پہ کہتے ہیں کہ جو بین الاقوامی مالیاتی ادارے ہیں وہ امریکہ کے کنٹرول میں ہیں. سب کو معلوم ہے، چاہے FATF ہے، چاہے IMF ہے، چاہے ورلڈ بینک ہے، یورپ سے لے کے نیٹو سے لے کے بڑی بڑی الائنسز، بڑے بڑے ممالک جو ہیں وہ امریکہ کی آنکھ کے اشارے کی طرف ضرور دیکھتے ہیں. اور جب سول نافرمانی کی تحریک، ناکام تحریک، سمجھ لیں کہ ناکام تحریک، صحیح، ناکام تحریک کا اعلان ہوا ہوگا، کیا یہ ممکن ہے کہ آپ کسی کو یورپ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، ایشیا میں، آسیان ریجن میں، مڈل ایسٹ میں یہ کنونس کر سکیں کہ تم اپنی گاڑیوں کا پروڈکشن یونٹ لے کے پاکستان آ جاؤ، یا تم فلاں چیز لے کر پاکستان آ جاؤ، تم فلاں چیز کی پروڈکشن، تم فلاں بزنس میں انویسٹ کر دو؟ وہ کہیں گے بھائی آپ کے اپنے لوگ، اپنی سب سے پاپولر جماعت جو ہے وہ سول نافرمانی کی تحریک چلا رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے ہم نے بجلی کا بل نہیں دینا، ہم نے گیس کا بل نہیں دینا، ہم نے پاکستان ڈالر نہیں بھیجنے، تو ہم یہاں پر انویسٹ کریں گے. آلریڈی وہ ملک جہاں پر آپ نے ڈیٹا تو شیئر ہوا تھا، وہ 8,000 کمپنیاں دبئی میں رجسٹر ہو گئیں، بلینز آف ڈالرز پاکستان سے نکل گیا، لاکھوں لوگ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور آپ کو اس بات کی فکر ہی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. لوگوں کا جانا مسئلہ نہیں ہے، لوگوں کے جانے کا ریزن مسئلہ ہے. ملک چھوڑ کے جاتے ہیں، باہر جاتے ہیں، کماتے ہیں، اپنے ملک واپس بھیجتے ہیں، ریمیٹنسز بھیجتے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے. آپ کے جو برین ڈرین ہے، جو اچھے اذہان ہیں، ان کا پاکستان سے جانے کی وجوہات جو ہے وہ اگر یہ ہو چکی ہیں کہ ہمیں نہیں نظر آتا کہ اس نے فکس ہونا ہے، ٹھیک ہونا ہے، لہٰذا وی ہیو ٹو گو آؤٹ. دیٹس ویری سیریس. جن کے پاس وسائل ہیں وہ پھر باہر ہی جائیں گے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جو اتوار کا دن ہے اس وقت تک حکومت دائرے کے مذاکرات تو نہیں کرنے جا رہی فی الحال. یعنی کہ حکومت مذاکرات کرے گی بھی، انہوں نے کمیٹی بنا دینی ہے، اور وہ یہ بڑے واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ ان نکات پر عمل درآمد جو ہے کرنا ممکن نہیں ہے. اتوار تک تو کم از کم اجازت نہیں مل رہی. تو وہ جو دو مطالبات ہیں وہ وائبل ہیں اگر سلوشن نکالنا ہو. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ وہ جو ہوتا ہے نا کہ جس طرح ایک معاملہ رکا ہوا ہوتا ہے، اگر اس نے ہونا ہے نا تو اتنے دھڑام سے ہونا ہے، اتنی سپیڈ میں ہونا ہے کہ یہ سب کو کانوں کان خبر نہیں ہوگی، بہت سارے لوگوں کے پیروں کے نیچے سے قالین نکل جائے گا. اچھا. ہاں، کیونکہ میں جب مشاہد حسین سید کو سنتا ہوں، جب میں دیگر لوگوں کو سنتا ہوں جو ہمارے ڈپلومیٹس ہیں ریٹائرڈ، میں ان سے بات کرتا ہوں، 20 سال تو یار ہم نے بھی یہ کام کیا ہے نا، وہ کہتے ہیں مسئلہ یہ نہیں ہے، امریکہ کی کال جو ہے پھر اس کا ایک ٹرانسکرپٹ جو ہے وہ ریاض جائے گا، ایک ابو دھابی جائے گا، یعنی UAE اور سعودی عرب، پھر وہ کلیکٹیو ایفرٹ ہو جائے گا. تو آپ کو بہت سارے محاذوں کے اوپر مسئلہ ہے. اب ایک رائے یہ پائی جاتی ہے کہ نہیں جناب، پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی حکومت یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم نے بھی کہنا ہے ایبسولوٹلی ناٹ، اور ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کے ہم نے بھی جناب اپنا ریجنل اپروچ اپناتے ہوئے چائنا اور روس کے کیمپ میں چلے جانا ہے. کہنے کو تو یہ آسان ہے، چائنا کے کیمپ آپ کہہ دیں آپ چلے جائیں. معاملہ یہ ہے کہ کیا وہ آپ کا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. کیا وہ آپ کو لینے کے لیے تیار ہے کہ آ جائیں ٹھیک ہے ہم آپ کی لائبلٹیز بھگتا لیتے ہیں، آپ کے IMF کے پیسے ہم پورے کر دیتے ہیں، آپ کی ریمیٹنسز کے پورے کر دیتے ہیں، آپ کے ایکسپورٹس کے پورے کر دیتے ہیں، جو ملک سروائیو کرتے ہیں. اور بہت اچھی بات ہے، پاکستان میں یہ ہونا چاہیے. پاکستان میں وہ جسے کہتے ہیں نا اتنی تڑ ہونی چاہیے کہ آپ یہ کام سروائیو کر سکیں آپ. مسئلہ یہاں پر آتا ہے کہ بھائی جو ممالک سروائیو کرتے ہیں، یا تو ان کے 3 ارب بیرل کے تیل کے ذخائر ہوتے ہیں، یا ان کے تیل کے کنویں ہوتے ہیں، یا ان کی ایکسپورٹ ایک مہینے کی 670 ارب ڈالر سے زیادہ ہوتی ہے، چائنا کی بات کر رہا ہوں، یا وہ ٹرینڈ ہوتے ہیں وہ ان فیملی کے نارتھ کوریا میں رہنے کے، ان کی نسلیں جوان ہوئی ہوتی ہیں، ان کو اسی دنیا کا پتہ ہوتا ہے. یا وہ ایران جیسے ہوتے ہیں کہ ان کا رقبہ 16 لاکھ مربع کلومیٹر ہوتا ہے، آبادی 8 کروڑ ہوتی ہے، اور ہر چیز وہ اپنی ضرورت کی خود اگاتے یا بناتے ہوں. یا وہ سعودی عرب کے تو خیر معاملات بہت بہتر ہیں، امریکہ کے ساتھ زبردست ہیں، لیکن سعودی عرب دنیا کا خام تیل کا آپ کو پتہ ہے کہ سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے. یا تو آپ کے ایسے وسائل ہوں، ہمارے تو وسائل محدود، مسائل بے شمار، اور جناب باتیں کرنی. وہ کہتے ہیں اپنا، وہ سرائکی میں کہتے ہیں کہ وہ نال کوئی نہیں کھڑے دا، وہ آدمی میں فرنٹ سیٹ تے باسا. اس کو ساتھ کو ہی لے کے جاتا ہے، وہ کہتی ہے کہ میں نے تو فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ کے جانا ہے. تو یہ صورتحال ہے. بہرحال سفر تفریح سے مجھے تو نہیں لگتا کہ فی الحال کوئی ریئلائزیشن ہے حکومت کے طرف
کہ یہ ایک معاملہ ہے جس نے نکلنا ہے، آپ کو یہ کھڑا ہوا ہے سامنے، اس کو ایڈریس کیے۔ عمران خان ایک ایسی سیاسی حقیقت ہے جس سے نظریں چرا کر، وہ بلی ہے کہ کبوتر اگر آنکھیں بند کر لے گا تو کبوتر کو نظر آنا بند ہو سکتی ہے، لیکن وہ رہے گی، لیکن وہ کبوتر کے سر پہ موجود ہے، کھا جائے گی۔ بالکل صحیح ہے۔ بہت بہت شکریہ عیسیٰ نقوی صاحب۔ ناظرین آپ نے سنا بڑے خوبصورتی کے ساتھ عیسیٰ نقوی صاحب نے بیان کیا ہے اس پوری صورتحال کو، بالخصوص پاکستان تحریک انصاف پر ہونے والی ان سختیوں کو، اور اب آگے وہ کیا دیکھ رہے ہیں۔ 20 جنوری سے پہلے بہت کچھ ہو سکتا ہے جو کہ ہونا بھی چاہیے، ادروائز پھر حالات مزید خرابی کی طرف ہی جائیں گے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، مجھے عیسیٰ نقوی صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔